کلاک لیے اور اس سرزمین کی خاک کے لیے اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں جو آپ پر بحیثیت نئی نسل کی عائد ہوتی ہے اور یہ مت بھولیں کہ آپ آج تاریخ کے سامنے جواب دیں کل مورخ جو آپ تاریخ لکھے گا وہ آپ سے پوچھ کے نہیں لکھے گا آپ کے کردار کو دیکھ کے لکھے گا اپنے آپ کو کوئی ایسا مقام اس تاریخ میں دیں جس پہ آپ کی آنے والی نسل فخر کر سکے